ਮੇਰੀਆਂ ਫਿਕਰ ਕੀ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇ ਮੇ ਦੂਰੀਆਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਫਿਕਰ ਕੀ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇ ਮੇ ਦੂਰੀਆਂ, ਕਰ ਦੇ ਆਸਾਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ, ਕਰ ਦੇ ਆਸਾਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ, ਤੈਨੂੰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤਸਵਰਾਂ ਚ ਜਲਵੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ, ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤਸਵਰਾਂ ਚ ਜਲਵੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ, ਸ਼ੋਕ ਵੱਲ ਲਾਂਘੋ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਨੇ ਦੇ, ਸ਼ੋਕ ਵੱਲ ਲਾਂਘੋ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਨੇ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਦੇਖੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀਵਾਨੀ ਹੋ ਗਈ।
एक हकीकत तक मेरी कहानी हो गई, एक हकीकत मेरी कहानी हो गई, देखे दुनिया दीवानी हो गई हो गई, देखे दुनिया दीवानी हो गई। اسمبلی کے اندر یہ قرارداد پیش ہوئی اور اس وقت
کہ وزیر اعظم نے اس کے اوپر دستخط کی ہے، دستخط کر کے ان کو کافر قرار دیا. اب یہودیوں کی آنکھ میں وہ بندہ کھٹکنے لگا، جیسا بھی تھا شرابی تھا کبابی تھا، لیکن اس نے سائن کر دیے کہ کافر ہیں یہ، نہ تبلیغ کر سکتے ہیں، نہ گھر میں چھپ کے تبلیغ کر سکتے ہیں، نہ گلی میں کھڑے ہو کے تبلیغ کر سکتے ہیں، یہ ان پر پابندی ہے. ابھی چیف جسٹس نے جو کہا ہے نا کہ یہ گھر کے اندر تبلیغ کر سکتے ہیں، تو اس نے یہ آئین کی خلاف ورزی کی، آئین میں لکھا ہے. تو ذوالفقار علی بھٹو نے جو آئین بنایا اس آئین کے اندر یہ لکھا ہے کہ چھپ کے بھی تبلیغ نہیں کر سکتے اور سر عام بھی نہیں کر سکتے، ان کو تبلیغ کی اجازت ہی نہیں ہے. اب دوستو سنو، اگر ایک بندہ اس محلے کا کونسلر ہے، مجھے کونسلر بنا دیتے ہیں، قاضی صاحب کونسلر ہے جی، یہ ٹوک شیٹی کے اس محلے کے، دوسرا بندہ اس کے یہ ساتھ ہی پڑوسی اس کے کڑا، کہ میں بھی کونسلر ہوں، میں بھی کونسلر ہوں، مانیں گے آپ اس کو؟ مانیں گے؟ کوئی چیئرمین کسی کو بنا دیا جائے، دوسرا کہے جی میں بھی چیئرمین ہوں، مانیں گے آپ اس کو؟ جب نبی ہمارے آخری نبی ہیں، ان کے پاس کوئی نبی نہیں آ سکتا، تو اب جتنے بھی لانتی اٹھ کے کھڑے ہو کے کہے ہم نبی ہیں، ہم ان کو مان سکتے نہیں مان سکتے. ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ وہ گستاخ رسول ہے جو نبوت کا اعلان کرے گا، وہ واجب قتل ہے، اس کو جہنم رسید کرنے کا. ایک 60 سال کا بوڑھا ہو اس کا بھی حق ہے، اور ایک 10 سال کا بچہ ہو اس کا بھی حق ہے، اس کو جہنم رسید کرنا. آج یہ محفل اسی سلسلے میں بہت علمی شخصیت ہمارے جو ہے سروں کے تاج حضرت علامہ مفتی فضا حسین رضوی صاحب اسٹیج پر جلوہ فروز ہیں، انہوں نے لیاقت باغ میں ایک عظیم شان جو ہے آج تحریک لبیک پاکستان کی جو ایک بہت بڑا پروگرام ہو رہا ہے ختم نبوت پر، وہاں پر انہوں نے شریک بھی ہوا ہے، ان کو دعوت دیتے ہیں، وہ انشاءاللہ ہمارے قلوب کو منور فرمائیں گے، اور جو ہے اس کے بعد ہم دعا کریں گے تقریر کر کے انہوں نے وہاں پوچھنا ہے. تمام حضرات مسرور ہو کر بیٹھے، انشاءاللہ دو محفلیں پہلے بھی ہو چکی ہیں، آج تیسری محفل ہے. تو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن رسول الله وخاتم النبيين، آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرفہ دھوم دھام، عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرفہ دھوم دھام، کان چدر لگائیے تیری ہی داستان ہے، اور وہ جو نہ تھے تو کچھ بھی نہ تھا،
وہ جو نہ تھے تو کچھ بھی نہ تھا، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ اور فتح باب نبوت پہ بے حد درود، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام۔ بعد از حمد و صلات لائق عزت و تکریم میزبان محفل اور زینت مسند صدارت مجاہد اہل سنت پیکر اخلاص و محبت صوفی بصفا خادم الفقراء حضرت محمد گلباز مغل قادری صاحب حافظ اللہ تعالی اور ثناخوانان مصطفیٰ علماء اہل سنت خصوصاً برادر مکرم مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا وسیم رضا قادری صاحب حافظ اللہ تعالی اور محترم و مکرم سامعین، آج کا ہمارا یہ پروگرام جو کہ صوفی بصفا گلباز قادری صاحب کہ اس گھر میں میلاد حال میں ہر سال 12 روزہ محفل میلاد منعقد ہوتی ہے، اس کا یہ تیسرا پروگرام ہے۔ اور آج کا جو دن، جیسا کہ مجھ سے قبل انہوں نے آپ کو بتایا کہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اس مملکت خداداد پاکستان کی قانون ساز اسمبلی نے قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا۔ اس لیے میں اس حوالے سے بھی چند باتیں انتہائی اختصار کے ساتھ آپ کے گوش گزار کروں گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ جہاں ہمارے لیے رب کو، رب کی توحید کو ماننا لازم اور ضروری ہے، وہاں تاجدار کائنات کی ختم نبوت کو ماننا بھی لازم اور ضروری ہے۔ یعنی اعتقادات کے باب میں جو درجہ رب کی توحید کو ماننے کا ہے، وہی درجہ تاجدار کائنات کی ختم نبوت کو ماننے کا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، اس میں یہ فرق نہیں ہے۔ اور ویسے بھی نا ایمان جو ہے، ایمان یہ مرکب نہیں ہے، ایمان بسیط ہے۔ مرکب وہ چیز ہوتی ہے جس کی اجزاء ہوتی ہے، بسیط وہ ہوتا ہے جس کی کوئی جزء نہیں ہوتی۔ تو ایمان بسیط ہے، ایمان مرکب نہیں ہے۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس کے کچھ اجزاء حاصل ہو جائیں گے اور کچھ جزء رہ جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس لیے کہ جزء اس کی ہے ہی نہیں۔ ایمان آئے گا تو پورا آئے گا، جائے گا تو پورا جائے گا۔ ایسا نہیں ہے بھائی ایک بندہ 80% مسلمان ہے اور 20% کافر ہو جائے، جی، یا 50% مسلمان ہے اور 50% کافر ہو جائے۔ یہ علم کلام کی ایک لمبی چوڑی بات ہے، میں اس طرف نہیں آپ کو لے کے جانا چاہتا، لیکن یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ایمان بسیط ہے، آئے گا تو پورا آئے گا، جائے گا تو پورا جائے گا۔ جس طرح رب کی توحید کے انکار سے ایمان چلا جاتا ہے، بندہ کافر ہو جاتا ہے، اسی طرح تاجدار کائنات کی ختم نبوت کے انکار سے بھی بندہ دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ یہ بالکل واضح مسئلہ ہے، جی بالکل واضح مسئلہ، اس میں کوئی دوسری رائے۔ یعنی صرف وہ کافر نہیں ہوتا کہ جو ختم نبوت کا انکار کرے، بلکہ ختم نبوت کے منکر کے کفر میں جو بندہ شک کرے وہ بھی کافر ہو جاتا ہے، وہ بھی کافر ہو جاتا ہے۔ اگر آپ فاضل بریلوی کو پڑھیں گے نا، فاضل بریلوی فرماتے ہیں شک تو دور کی بات ہے، فرمایا بس صرف اس کے ذہن میں خیال آ جائے، خیال آ جائے، وہم گزر جائے کہ ختم نبوت کا منکر کافر نہیں ہے، یہ فام کسی کے ذہن سے گزر جائے یا اس کو خیال آ جائے تو بندہ تب بھی دارا اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ یہ اتنا حساس مسئلہ۔ اور ایک مسئلہ اور بھی فاضل بریلوی کا یہاں پہ نا ابتدا نظ کر دینا چاہتا ہوں، ختم نبوت پہ بات ہے، جہاں بات آ کے فاضل بریلوی کرتے ہیں نا کوئی نہیں کرتا۔ ہمارے یہاں آج کل کیا رواج ہے، جب قادیانیوں پہ سختی کی جاتی ہے
भाई इनके साथ सोशल बाइकॉट होना चाहिए, इनसे लेन देन हराम है, कारोबार हराम है, मामलात हर तरह के तर्क कर देने चाहिए। तो बाद लोगों के दिलों में ना हमदर्दी जाग जाती है, ठीक कहते वो कुछ भी है इंसान है, कुछ भी है इंसान है, इसमें भी सुनो फाजले बरेलवी, और ये किसी ने नहीं लिखा, सिर्फ फाजले बरेलवी ने लिखा। फाजले बरेलवी फरमाते हैं कि अगर किसी इलाके में कोई कादियानी मुर्दा रहता है और लोगों ने उसका बाइकॉट किया है, और किसी बंदे के दिल में ये ख्याल आता है कि लोगों ने इसका बाइकॉट करके इस पे जुल्म किया है, फरमाया कि इसके दिल में ये ख्याल आया, वो बंदा भी दार इस्लाम से, वो बंदा भी दार इस्लाम से खारिज हो जाता। वजह वजह ये है कि कादियानी मजहब नहीं है, कादियानी तो ये जो बात है ना भाई जी, मजहबी आजादी होनी चाहिए, ये एक अलग बात है भाई, कौन से मजहब को किन हुदूद और कुयूद और शराइत के अंदर अंदर किसी इस्लामी मुल्क में आजादी होनी चाहिए। लेकिन उससे पहले मसला ये है कि आजादी किसको होनी चाहिए, मजहब को आजादी किसको होनी चाहिए, यहूदियत मजहब है, ईसाइयत मजहब है, हिंदू मजहब है, सिख मजहब है, लेकिन ये बात ध्यान में रखें कि कादियानियत मजहब नहीं है, कादियानियत मजहब नहीं है, ये एक फितना है। यानी ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जाहिरी हयात के साथ इस रूहे जमीन पर मौजूद थे, आपकी जाहिरी हयात में ये फितना पैदा हो चुका था। ये फितना मुसैलमा कज़्ज़ाब ने आपके दौर में ना दावा कर दिया था, तो ये फितना है, ये मजहब नहीं है। तो रियायत मजहब को दी जाती है, आजादी मजहब को होती है, हुदूद कुयूद शराइत के साथ होती है। लेकिन ये बात ध्यान में रखें कि फितने को कोई आजादी नहीं होती, फितने के बारे में यही हुक्म है कि वो जहां से उठे उसे पांव के नीचे रोन डालो या पांव के नीचे दबा डालो और उनका नाटका बंद कर दो, और खुसूसी तौर पे ऐसा फितना जो ताजदारे कायनात की इज्जत को टारगेट करे, ऐसे फितने को जिंदा जमीन कर दफन कर देना चाहिए। इस फितने का यही है, तो इस वजह से कादियानियत फितना है। और आप अगर ना ये अकीदा खत्म नबूवत की अहमियत का अंदाजा लगाना चाहें, और ये बात भी चले उससे पहले कर देता हूँ, ये बात ज़हन में रखें, खत्म नबूवत का कोई अलग माना इतना मुश्किल नहीं है जिस तरह आजकल ना बाज लोग बड़ी पेचीदगियां पैदा करते हैं। खत्म नबूवत का मतलब है जी जमाने के एतबार से आखिर होना, खत्म नबूवत का मतलब होता है नबूवत की मोहर लगाने वाला, जी इस तरह की बातें करके कौम को बरगलाना चाहते हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वलाकिन रसूलल्लाह व खातमुन नबीयीन जो आयत का टुकड़ा मैंने पढ़ा ना, इसके तहत मुफस्सिरीन को आप देखें, मुतकल्लिमीन को देखें, मुहद्दिसीन को देखें, फुकहा को देखें, यानी जिस तबके को भी आपने आप देखेंगे सबने मुत्तफिका तौर पर यह फैसला कर दिया है कि खत्मे नबूवत का एक ही माना है कि ताजदारे कायनात आखिरी नबी है, आपके बाद कोई नबी नहीं आ सकता। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद, लबैक लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक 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 या रसूल अल्लाह। तो ये बिल्कुल वाज़े बात है, इसमें कोई उलझाव की जरूरत नहीं है, नहीं और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 से ज़ायद अहादीस इस बात पर दलालत करती है कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फुद्दिल तो अल-अंबिया बिसित्त, फरमाया मुझे अंबिया पर 6 चीजों में फजीलत दी गई, और 5 को बयान करने के बाद ताजदारे कायनात ने खुद बयान कर किया, फरमाया खुद मबियन नबीशून, रब ताला ने नबूवत और रिसालत का जो सिलसिला जनाबे आदम से शुरू किया था वो रब ने मुझ मुस्तफा पर खत्म फरमा दिया, मुझ मुस्तफा पर खत्म फरमा दिया। फिर खुद अबू दाऊद शरीफ की हदीस से मुबारक
میرا آقا فرماتے ہیں ان الرسالت والنبوت قد انقطعت فلا رسول بعدی ولا نبی شبادی. فرمایا نبوت اور رسالت منقطع ہو چکی, اب مجھ مصطفیٰ کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی رسول آئے گا, نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی رسول آئے گا. اس وجہ سے حضور آخری نبی, حضور آخری رسول. حضور رب تعالیٰ نے کائنات کا نظام بنایا تو اسی وقت طے کر کہ جناب آدم کو مبعوث فرمایا تو یعنی سے مبارکہ میں کہ پیدا کا کفی آدم مکتوب محمد الرسول اللہ وخاتم النبی, کہ جناب آدم کو جب بھیجا تو آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان, دونوں شانوں کے درمیان رب نے یہ لکھ کے بھیجا, فرمایا میں اپنے نبی آدم کو بھیج رہا ہوں, نبوت کا سلسلہ شروع کر رہا ہوں, لیکن یہ ابھی سے طے شدہ بات ہے کہ یہ نبوت کا سلسلہ جو چلے گا یہ جا کر میرے حبیب محمد مصطفیٰ پہ ختم ہو جائے گا. میرے حبیب کے بعد نہ کسی نبی نے آنا ہے نہ کسی رسول نے آنا, نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی رسول آئے گا. تو یہ طے شدہ بات, یہ طے شدہ بات ہے, اس کے خلاف ہم کوئی بات نہیں سنیں گے. کرنا تو دور کی بات ہے نا, ہم سنیں گے بھی نہیں. یہ بات بالکل پکی ٹھکی ذہن میں بیٹھا لیں جی, آج کا یہی سبق ہے. اور یہ بات آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی, مسئلہ حل ہو گیا, مسئلہ حل ہو گیا کہ ختم نبوت پہ ہمارا کامل یقین ہے, کامل ایمان ہے. ختم نبوت کے خلاف ہم کسی کی بات نہیں سنیں گے, کوئی چھوٹا ہو یا بڑا, اپنا ہو یا پرایا, سرکاری ہو یا غیر سرکاری, ہم ختم نبوت کے مقابلے میں کسی کو کچھ نہیں سمجھتے. اور کیوں نہیں سمجھتے, یہ بات ہمارے اکابر نے ہمیں بڑھائی, یہ بات ہمارے اکابر نے ہمیں بڑھائی ہے کہ جب حضور قائد اہل سنت علامہ شاہ محمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اسمبلی میں بل پیش کرنا جان, یہ 1974 کی بات ہے, تو آپ نے مشاورت تو مشاورت میں مفتی محمود مولانا فضل ایمان کا باپ, اس سے جب یہ بات ہوئی تو مفتی محمود کہنے لگا نورانی صاحب آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ یہ قرارداد اسمبلی میں پیش کریں گے تو اسمبلی سے یوں منظور نہیں کرے گی, یوں تو خون کی ندیاں بہ جائیں گی. تو قائد اہل سنت علامہ شاہ محمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا مفتی محمود اگر خون کی ندیاں بہتی ہیں تو بہ جائیں, میں قیامت تک آنے والی امت مصطفیٰ کو یہ درس دینا چاہتا ہوں کہ ایک مسلمان ہر مسئلے پہ کمپرومائز کر سکتا ہے لیکن تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پہ کسی لمحہ بھی کمپرومائز نہیں کر سکتا. تو ہم اس کے خلاف نہیں سنا, اور اس کی اہمیت کا اندازہ میں پہلے بھی آپ کو بتا رہا تھا, کسی نے لگانا ہو نا تو وہ اس سے لگائے کہ میرے آقا کے ظاہری حیات سے پردہ فرمانے کے بعد, بلکہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ظاہری حیات میں مسلمہ قذاب کی سرکوبی کے لیے حضرت اسامہ بن زید سبا سالاری میں اور قیادت میں لشکر بھیج دیا تھا. لشکر ابھی مدینہ سے تھوڑا ہی دور پہنچا تھا نا کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم رفیق اعلیٰ کی طرف سفر فرما کے جی میرے آقا نے ظاہری حیات سے پردہ فرما دیا. اب ادھر منکرین زکات اٹھ کھڑے ہوئے, دیگر شورشیں برپا ہو گئیں, تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ مشورہ دینے لگے امیر المومنین ابھی حالات بہت مشکل ہو گئے, شورشیں برپا ہو گئیں اور مدینہ طیبہ کے گرد و نواح میں منکرین زکات اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, مسلمہ تو بڑا دور ہے, لہذا جو لشکر اسامہ بن زید کی قیادت میں روانہ کیا گیا ہے اس کو واپس بلانا ہے, ورنہ ریاست جا سکتی ہے, ورنہ ریاست جا سکتی ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی نے فرمایا ریاست جاتی ہے تو جائے
ختم نبوت کا تحفظ کر کے رہیں گے، ختم نبوت کا تحفظ کر کے رہیں گے. اگر آپ بات سمجھ رہے ہیں نا تو میں بات کر رہا ہوں کیا کہ سیدنا صدیق اکبر نے رسول اللہ کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے پوری ریاست مدینہ کو داؤ پر لگا دیا. آج لوگ کہتے ہیں نا بھائی یہ تو ریاست ہے تو سٹیٹ ہے، اس سے جگڑتے ہو، اس سے متھا لگاتے ہو. میں نے کہا ہمیں سیدنا صدیق اکبر نے سمجھا دیا کہ ختم نبوت ایسا مسئلہ ہے کہ اگر ریاست داؤ پہ لگتی ہے تو لگ جائے، ہم ہر دم ہر لگ اور ہر گھڑی تاجدار کائنات کی ختم نبوت کا تحفظ کریں. یہ آپ نے سمجھا ہے. آج کہتے ہیں نا ابھی بھی اگر آپ نا یہ بات سن سکے اور یہ بھی نہ سمجھے گا بھائی یہ شاید ایک حال کی محفل ہے اور ایک گھر کی محفل ہے تو یہاں مولوی صاحب زیادہ جذباتی ہو جائے. جی تقریر ہم یہی کرتے ہیں، یہاں حال میں ہے تو یہاں ہی کریں گے جی، اور اگر مینار پاکستان لے جاؤ تو ہم یہی کریں گے اور مسجدوں میں بھی یہی کرتے ہیں. یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں؟ اگلی جو بات میں نے کرنی ہے نا وہ میں کر رہا ہوں. بھائی ہمارے جو آرمی چیف صاحب ہیں نا گزشتہ دنوں وہ بیان دے رہے تھے کہ ہمارا جو ملک ہے یہ مملکت خداداد پاکستان اس پر ہزاروں علماء قربان، ہزاروں جنرل آصف منیر قربان، ہزاروں وزیر اعظم قربان، ہزاروں صدر قربان. لیکن میں نے کہا بھائی چیف صاحب جنرل صاحب آپ کو نا اس سے آگے یہ بھی کہنا چاہیے، یہ بات میں بھی کہتا ہوں کہ ہزاروں جنرل، ہزاروں کرنل، ہزاروں وزیر اعظم، صدر، چیف جسٹس اور علماء بھی اس ملک پاکستان پر قربان. لیکن سیدنا صدیق اکبر کا سبق یہ ہے کہ ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں خربوں، اس سے بھی بڑھ کر ایسی ریاستیں ہوں وہ تاجدار کائنات کے نالین کے تصدق پر قربان. اس لیے کہ جو مسئلہ ختم نبوت کی اساسیت ہے وہ ریاست کی بھی نہیں، ریاست بعد میں، ختم نبوت پہ. ختم نبوت پہلے، یہ بات ذہن میں رکھو. ریاست ہے اور ہم سمجھتے ہم نے تو کبھی آگ نہیں لگائی، اس لیے کہ یہ ملک ہمارے قابل نے بنایا اور ہم کیسے اس کو اجاڑنا چاہیں اور ہم اس میں کیسے آگ لگائیں؟ نہیں لگا سکتے. ہم اس کو امن کا گہوارہ دیکھنا چاہتے ہیں، ہم امن و آشتی کا درس دیتے ہیں، لیکن اس وقت تک کہ جب تاجدار کائنات کے بارے میں بات نہ کی جائے اور جب حضور کے بارے میں بات کی جائے تو کوئی بندہ یہ سمجھے کہ ختم نبوت کے خلاف ہم عقیدہ رکھیں گے یا چیف جسٹس یا اس سے بھی کوئی بڑا کہ ہم اجازت دیں گے کہ چار دیواری کے اندر قادیانی تبلیغ کریں تو پھر ہم ریاست کو نہیں دیکھیں گے، ہم تاجدار کائنات کی عزت کو دیکھیں گے، حضور کی عزت کو دیکھیں. اس لیے کلمہ ریاست کا نہیں ہے، کلمہ رسول اللہ، کلمہ رسول اللہ. یہ مسئلہ ہے ختم نبوت کی اہمیت ہے، اس وجہ سے یہ بات بالکل ذہن میں رہے. یہ بات بھی سنو جو بندہ نا، یہ تو ایسا مسئلہ ہے بڑے سے بڑا گناہگار ہو نا، بڑے سے بڑا گناہگار اس کی معافی نہ ہو رہی ہو نا، وہ ختم نبوت کے کاز میں اپنا حصہ دے لے رب اس کی بخشش اور مغفرت فرما لے. اس کی مثال میں عرض کرتا ہوں، حضرت باشی آپ نے عہد میں میرے آقا کے چچا سید الشہداء اسد اللہ و اسد الرسول کو شہید کیا تھا، اور بعد میں جب ایمان لائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایمان کو قبول کر لیا. یہ بھی بتاتا چلوں گا جس کے ایمان کو رسول اللہ قبول کر دے کسی کو رد کرنے کی اجازت نہیں ہے. آج بعض بندے کہتے ہیں وہ فلاں کا قبول ہے، فلاں کا قبول نہیں ہے. میں نے کہا تم اپنا منہ دیکھ، تو کیا قبول کرے گا اور کیا رد کرے گا؟ جس کا ایمان رسول اللہ نے قبول کر دیا کوئی رد نہیں کر سکتا، کوئی رد نہیں کر سکتا. حضرت واشی آئے، حضور نے ایمان قبول کر لیا، لیکن فرمایا واشی جب تو میرے سامنے آتا ہے نا، تجھے دیکھتا ہوں تو مجھے میرا چچا یاد آتا ہے، مجھے میرا چچا یاد آتا ہے، میرے سامنے نہ آیا، میرے سامنے
نہ ہے۔ زباشی نے عرض کی یا رسول اللہ ٹھیک نہیں آؤں، لیکن ہمارے علماء فرماتے ہیں جب مسلمہ کے لیے، مسلمہ کے خلاف لڑنے کے لیے رسول اللہ نے لشکر بھیجا تو اس لشکر میں حضرت باشی بھی گئے، حضرت باشی بھی گئے تھے، اور لڑائی کے دوران حضرت باشی نے جو حربہ حضرت امیر حمزہ پہ استعمال کر کے ان کو شہید کیا تھا نا، تو وہی حربہ استعمال کیا اور مسلمہ قصاب کو فاصلے جہنم کر دیا۔ وہ کرنے کے بعد حضرت باشی نے وہاں سے رخ کیا مدینہ طیبہ کی طرف، عرض کی یا رسول اللہ باشی نے بہت بڑا جرم کیا تھا، اور ایسا جرم کیا تھا کہ آپ نے معافی کے باوجود فرمایا تھا کہ باشی میرے سامنے نہ آیا کر، لیکن آج باشی نے اس جرم کا کفارہ ادا کر دیا ہے کہ مسلمہ کو فاصلے جہنم کر دیا۔ یا رسول اللہ آج باشی کو معاف فرما دیجئے۔ تو ہمارے علماء فرماتے ہیں جو عرفا ہیں وہ کہتے ہیں جب حضرت باشی نے یہ عرض کیا تو رسول اللہ نے اپنے روضہ اطہر سے آواز دے کر فرمایا، فرمایا باشی میں نے تجھے معاف کر دیا، میں نے تجھے معاف کر دیا۔ یہ ایسا کاز ہے، اس پہ جو بندہ آ جائے اس کی بخشش ہی بخشش، اس کی بخشش، اور اس سے بڑا کام بھی کوئی۔ ابھی بعض لوگ سمجھتے وہ اور کام بڑے ہیں، میں نے کہا نہیں، سب سے بڑا اہم کام، چونکہ ختم نبوت کی تحریک چل رہی، جب تک چیف جسٹس کا تفصیلی فیصلہ نہیں آتا نا تو ختم نبوت کی تحریک ہے۔ تو جب تحریک ختم نبوت چل رہی ہو تو سب سے بڑا کام عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ، عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ، صرف کام نہیں سب سے عام فریضہ، فرض ہے نا، نماز، روزہ، حج، زکات، یہ سارے فرائض، لیکن ان سب فرائض سے بڑھ کر جو فریضہ ہے وہ عقیدہ ختم نبوت کا، عقیدہ ختم نبوت کا۔ ہمیں تو والد بریلوی نے یہ سمجھایا، اب فرماتے ہیں ثابت ہوا جملہ فرائض فروع ہے، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے، اصل اصول بندگی استاد پر کی، اصل اصول بندگی استاد پر کی ہے، لہذا بندگی حضور کی، بندگی استاد پر کی، یہ اصل اصول ہے تمام کاموں کا بھی اور تمام فرائض کا بھی۔ لہذا اس وقت جو کام سب سے زیادہ عام ہے وہ دانے دینے سکھنے، جو بندہ جتنی جتنی استطاعت رکھتا ہے اس پہ لازم ہے کہ وہ تاجدار کائنات کی تحریک ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ جب بندہ نکلے تو اکیلا نہیں ہوتا، یہ گولڈے کے تاجدار سے پوچھو، قبلہ عالم پیر سید میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں جب بندہ ختم نبوت کے کاز پہ کام کرنے کے لیے نکلتا ہے نا، وہ یہ نہ سمجھے کہ میں اکیلا ہوں، بلکہ اس کے پشت پہ خود تاجدار کائنات کا دست محمد، یہ بڑا کام کرنے والا ہے اور بڑا عظیم کام ہے۔ رب جس سے لے، رب جس سے لے لے۔ اور اسی کے ساتھ یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ سیدنا صدیق اکبر سے لے کر، سیدنا صدیق اکبر سے لے کر امام اہل سنت مجدد حاضرہ و سابقہ و مستقبل مستمرہ معید ملت طاہرہ الشاہ امام احمد رضا خان محدث بریلی، اور امام اہل سنت سے لے کر فاتح قادیان مجدد زمان پیر سید میر علی شاہ صاحب گولڈوی تک، اور پیر میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ سے لے کر قائد اہل سنت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی تک، اور علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی سے لے کر امیر المجاہدین شیخ الحدیث بتفصیل علامہ قادم حسین رضوی تک، رب نے جب بھی ختم نبوت کا کام لیا ہے مسلک حق کا اہل سنت والجماعت سے، اہل سنت سے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں۔ ابھی میں 7 ستمبر کے بارے میں بات کرتا ہوں، پھر بات کو اختتام کی طرف لاتا ہوں۔ رب نے کام اہل سنت سے،
اور آج تک ختم نبوت پہ کام اہل سنت نے کیا، اہل سنت نے کیا۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو ایسی تو بھی باتیں ویسے بھی نہیں ہوتی نا بھائی، کمرہ ہے تو اس میں بیٹھ کے بھائی باتیں ہو رہی جی، ایک بندہ ادھر سے چھوڑ رہا ہے تو ایک ادھر سے چھوڑ رہا ہے، ایسا تو نہیں ہے نا۔ ابھی تو سوشل میڈیا ہے جی، آپ صرف ایک کلک کے اوپر ہر مسئلہ موجود ہے۔ گوگل پہ جائیں گے نا تو لکھیں گے سارا مسئلہ کھول کے آپ کے سامنے آ جائے گا، تو ایسا تو نہیں ہے۔ آپ 1953 کی تحریک ختم نبوت کو پڑھیں گے تو 1953 کی تحریک ختم نبوت میں کہیں آپ کو علامہ عبدالستار خان نیازی نظر آئے جی، کہیں سید خلیل احمد قادری نظر آئے، کہیں آپ کو ابو البرکات سید احمد قادری نظر آئیں گے۔ یہ بات تو عطا اللہ شاہ بخاری دیوبندی نے بھی کہی، وہ کہتا ہے کہ سید محمد احمد قادری یہ فاضل بریلوی کے خلیفہ ہیں اور فاضل بریلوی کے شاگرد بھی ہیں۔ ابھی بھی نا اگر آپ کو جانا ہو داتا صاحب، داتا صاحب کے مزار مقدس کے ساتھ بالکل جڑی ہوئی قبر مقدس ہیں ابو البرکات سید احمد قادری رحمت اللہ علیہ، اللہ کے خلیفہ بھی ہیں اور شاگرد بھی ہیں۔ عطا اللہ شاہ دیوبندی ہے، کہتا ہے بھائی ابو البرکات سید احمد قادری اللہ کا ولی۔ اسے کسی نے پوچھا بھائی تمہیں کس نے بتایا، تو اللہ کے ولی کہتا ہے، وہ مجھے یوں پتا چلا کہ جب آپ جیل میں تھے نا تو جیل میں یہ خبر آئی کہ آپ کے جو بیٹے ہیں سید محمود احمد رضوی رحمت اللہ علیہ، یہ بخاری کے شارح بھی ہیں اور یہ بھی فاضل بریلوی کے شاگرد ہیں اور فاضل بریلوی کے خلیفہ بھی ہیں، آپ کے والد سے یہ خبر آئی کہ ان کو پھانسی ہو۔ تو سید احمد قادری تو باپ تھے نا، تو باپ سو کرو ایک پدری شفقت ہوتی ہے اس کے اندر، یہ خبر آئی کہ بیٹے کو پھانسی ہو گئی۔ تو عطا اللہ شاہ بندیالوی کہتا ہے، عطا اللہ شاہ بخاری وہ کہتا ہے کہ سید احمد قادری کھڑے ہوئے اور دو رکعت نماز نفل شکرانہ پڑی اور بعد میں دعا کرنے